अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मैं हूं अबरार कियानी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से लेवल प्लेइंग फील्ड से मुतालिक जो तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई थी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज उसकी समाअत की है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच, जिसमें जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस मुसर्रत हिलाली भी शामिल थे, इस केस की समाअत की है। और आज की समाअत में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने IG पंजाब, एडवोकेट जनरल पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब को नोटिस जारी कर दिया है और उनसे तहरीरी जवाब तलब कर लिया है। इस केस में आज क्या तफसीलात थी, इस हवाले से लतीफ़ खोसा एडवोकेट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा भी हैं और इस केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी भी कर रहे थे, वो क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में आज 2 मुकदमात के हमारे लगे हुए थे। पहला मुकदमा जो था वो गौहर अली खान चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से था, जिसमें तौहीन अदालत के बारे में नालिश की गई थी। और वो जो 20 से लेकर अब तक आज तक जो भी इलेक्शन जनरल इलेक्शन के कागजात नामजदगी की शुरुआत से लेकर कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल से तक जो है, और अभी भी वो सिलसिला अपीलों का शुरुआत हुआ जाती है। आज उस बारे में बैरिस्टर गौहर अली खान साहब ने उस सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की जो ऑथर जज थे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो लिखा था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पाबंद है, लाजिम है, उस पर आईनी तकाजा है उसका कि वो फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस करवाए और लेवल प्लेइंग फील्ड जो है उसमें होनी चाहिए हर जमात के लिए। और हर उम्मीदवार खा वो जो है बगैर किसी जमात के इंडिपेंडेंट ठीक क्यों ना लड़ रहा हो, और उनके लिए ऐसा माहौल साजगार होना चाहिए, क्योंकि सारी रियासत का दारो मदार इस इलेक्शन की शफाफियत के इनकाद पर मुनहसर है और मुहित है। हमारी तरफ से ये नालिश की गई थी कि जनाब आपके अहकामात के बावजूद कि इलेक्शन कमीशन के पास हम आपके हुक्म के ताबे उसी दिन गए जो आपने वक्त मुकर्रर किया था 3 बजे का, और इलेक्शन कमीशन को हमने अपनी मारूजात पेश की, और उसकी रोशनी में इलेक्शन कमीशन ने बज़ाहिर तमाम सूबाई इलेक्शन कमीशन को और तमाम जो है एडमिनिस्ट्रेशन को जो उनके ताबे आती है, यानी इलेक्शन की मकसदियत के लिए वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमतें, केयर टेकर जो है सूबाई हुकूमतें जो केयर टेकर हैं, और तमाम एडमिनिस्ट्रेशन जो रियासत का है वो इलेक्शन कमीशन का पाबंद होता है अहकामात मानने का और उसके इनकाद को यकीनी बनाना और शफाफ बनाना। हमने ये अर्ज किया कि जनाब आपने हुक्म भी किया, इलेक्शन कमीशन ने आगे हिदायत भी जारी की, लेकिन अल अमान जो कुछ हमारे साथ किया गया PTI के उम्मीदवारान के साथ 20 से लेकर 24 तक 2 दिन तो वो जिले जुबानी के जो है मुतालबे पर, अपोजिशन के दूसरे जमातों के मुतालबे पर जो 2 दिन बढ़ाए गए कागजात नामजदगी के दखूल के लिए, उनके लिए फैसिलिटेट किया गया, हमारे लिए नहीं किया गया। 24 तक जो है उन्होंने बढ़ा दिया, और इस दौरान में हमारे उम्मीदवारान के लिए जो दिक्कतें आई, यानी वो हमने उसका अहाता किया, और उसमें हमारे उम्मीदवार को उनके डेजिग्नेटेड जो एजेंट थे, उनके प्रपोजर जो थे, उनके जो सेकेंडर थे, और यहाँ तक कि जो वकला जाते थे उनका कागजात नामजदगी दाखिल करने के लिए, तो एक बहुत ही भारी नफरी पुलिस की और सफेद मार्चात में लोग जो है वो रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर को अहाता करके, दफ्तर को घेराव करके, लॉक करके उनकी एंट्री जो है नामुमकिन बनाते थे।
اور اگر کوئی دکم پیل یا کوئی وکیل یا کوئی کسی طریقے سے اس کا عملے کا بن کر اور کوئی خاکروب بن کر کوئی چپراسی بن کر صبح صبح گھس جاتا تھا تو اس کو بامشکل جو ہے اس کو کاغذات نامزدگی داخل کرنا وہ ریٹرننگ آفیسر دیتا تھا. اور اس لیے یہ جب آگ کے ایک سمندر سے گزر کر کاغذات نامزدگی کا جو ہے مرحلہ ختم ہوا تو پھر جانچ پڑتال میں یہی کام شروعات کر دی گئی کہ جانچ پڑتال میں ہمارے امیدواران کے ناممکن بنایا گیا اور 90% کاغذات نامزدگی جو 29 دسمبر اور 30 دسمبر کو کیے گئے 90% اس بنا پر خارج کیے گئے سارے پاکستان میں کہ ان کا تجویز کنندہ اور تائید کنندہ جو ہے وہ حاضر نہیں آئے ہیں. جب تم حاضر انہیں اندر ہی نہیں جانے دو گے تو وہ حاضر کہاں سے آئیں گے. اور اسی طرح پھر کہا گیا کہ جی کینڈیڈیٹ خود آئے, یعنی مقصد یہ تھا کہ کینڈیڈیٹ کو اٹھا کر وہ گرفتار کر لیتے تھے جب وہ آتا تھا, اور پروپوزر اور سیکنڈر کو 216 تعزیرات پاکستان میں اس پہ بھی پرچہ دے دیتے. اور پرچے وہ تھے جو خفیہ رکھے گئے تھے. بعض ہمارے امیدواران کو مفرور قرار دے دیا گیا تھا, انہوں نے پروٹیکٹیو بیلز کروا کر وہ گئے, وہ کاغذات بھی ساتھ لے کر گئے پروٹیکٹیو بیل, تو وہ مفروری ختم ہو جاتی ہے جب ان کی ضمانت عدالت مجاز لے لے اور وہ سرنڈر کر جائے. اور اس کے باوجود جو ہے ان سے جو ہے یہ سلوک کیا گیا. جب یہ کمپلینٹس کی تو میں نے عرض کیا کہ جناب صفحہ 12 پر صوبائی الیکشن کمشنر پنجاب کی آپ ذرا پڑھ لیں کہ اس نے جو چیف سیکرٹری پنجاب کو اور انسپیکٹر جنرل پولیس پنجاب کو جو مراسلہ لکھا ہے, اس نے لکھا کہ میرے پاس سینکڑوں کی تعداد میں جو شکایات آ رہی ہیں اور ان شکایات میں یہی شکایت کی جا رہی ہے اور جس میں بیشتر کیا زیادہ تر پی ٹی آئی کے امیدواران کی جانب سے ہے کہ ان کی رسائی الیکشن کمیشن ریٹرننگ آفیسر تک جو ہے رسائی کو ناممکن بنایا جا رہا ہے, اور جو پولیس اور آپ کی ایڈمنسٹریشن جو ان کے ساتھ ناروا سلوک کیے ہوئے ہے یہ الیکشن کی شفافیت پر یہ اثر انداز ہو رہا ہے. آپ اس میں جو ہے پرو ایکٹیولی یعنی چیف سیکرٹری کو لکھ رہے ہیں اور انسپیکٹر جنرل پولیس کو لکھ رہے ہیں. وہ جب میں نے پڑھ کر سنایا تو جج صاحب نے کہا کہ یہ جو ہے پنجاب کے بارے میں نے کہا جی ہمارا پنجاب کا چونکہ ہمارے پاس شواہد موجود ہیں لیکن کراچی میں بھی کم نہیں ہوا ہے, پشاور میں بھی کم نہیں کیا گیا, اور باقی جگہوں پر سے بھی ہمارے پاس شکایات آئی ہیں جس کا ہم نے ایک سول مسلینیس جو ساتھ دائر کی تھی اس میں ہم نے دکھایا کہ 670 ہمارے امیدواران کو کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے ہیں, ایک بھی دوسری جماعت کا نہیں کیا گیا. یعنی یہ کمال کے اتفاقات ہیں کہ صرف ہمارے ہی امیدواران کو, پی ٹی آئی کے ہی امیدواران کو شاید فارم بھرنے نہیں آتے یا ان کے پروپوزر اور سیکنڈر غائب ہو جاتے ہیں جیسے سینگ سے غائب ہو جاتے ہیں, تو ان کے ایک کوئی نہیں ہوا. تو یہ اس طرح کی لیول پلینگ فیلڈ. پھر دیکھیے گا کہ اپیل دائر کرنے کے لیے جب کاغذات نامزدگی مسترد ہوتے ہیں تو اسی وقت آرڈر جو ہے دیا جانا مقصود ہوتا ہے اسی وقت, لیکن کسی کو آرڈر نہیں دیا گیا. اور بے شمار ہائی کورٹس میں, سارے ہائی کورٹس میں پہلے ریٹیں ہوئی کہ ہمارے پروپوزر سیکنڈر کو نہیں ہراساں کیا جا رہا ہے, وہ ہائی کورٹ نے کہا کہ انہیں ہراساں نہ کیا جائے. پھر ہوا جی نقل نہیں دے رہے تو فلڈڈ سے, کل بھی میں لاہور ہائی کورٹ میں بیٹھا ہوا تھا تو بے شمار پٹیشن آئی جنہوں نے کہا کہ جی ہمیں نقل نہیں دی جا رہی ہے, ریٹرننگ آفیسر نے جو ہمارے کاغذات نامزدگی مسترد کیے. تو نقول کے حصول کے لیے بھی عدالت عالیہ سے نازش کرنا پڑ رہی تھی پی ٹی آئی کے امیدواروں کو. وہ آج آخری دن ہے اور آج تک نہیں ملی ہے. اور جب ہم نے کہا تو ہم نے یہ ہدایات کر دی پیچھے کہ بغیر نقل حاصل کیے. اب دیکھیں اگر نقل نہیں ملتی ہے تو مؤثر طریقے سے اپیل پہ کیا لکھیں گے کہ کس بنا پر جو ہے مسترد کیا گیا اور اس کو کس طرح سے قانونی اس کو جو ہے لا قانونیت ظاہر ہوگی. باقاعدہ ان تمام کے باوجود جب چیف جسٹس صاحب اور انہوں نے وہ خطوط وہ پنجاب کے الیکشن کمشنر کا وہ مراسلہ پڑھا جو انہوں نے ہدایت اور حکم جاری کیا تھا, تو پھر انہوں نے
یہ سوموار کے لیے رپورٹ مانگی ہے چیف سیکرٹری پنجاب سے اور انسپیکٹر جنرل پولیس پنجاب سے کہ یہ آپ کی جو شکایات ہیں جو جس کا احاطہ پنجاب کے الیکشن کمشنر نے کیا ہے اور آپ سے تقاضا کیا ہے آپ نے بتائیں اس پر کیا کیا ہے اور کیوں کر جو ہے اب ظاہر ہے کہ ہماری یہی تھی کہ ان کو توہین عدالت کا ارتکاب کیا ہے انہوں نے اور ان کو جو ہے قرار واقع سزا دی جائے تو اس میں باقی کی کارروائی جو ہے مزید سوموار کے لیے کی گئی ہے۔ بار جب یہ ایک پہلو تھا جو الیکشن کمیشن کی شفافیت جو کہ 8 فروری کو ہونے جا رہا ہے اس کا بارے میں تھا اور کیسی لیول پلینگ فیلڈ دی جا رہی ہے